अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज की वीडियो जिसका टाइटल है तौबा के आंसू और ये वीडियो है मौलाना तारिक जमील साहब की। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बनी इसराइल में एक नौजवान था, वो इतना नाफरमान था कि लोगों ने उससे तंग आकर उसको निकाल दिया बस्ती से। बस्ती से निकलना मौत थी। चंद दिन के बाद उसके असबाब खत्म हुए, खाना पीना खत्म हो, बाईकाट मुकम्मल, न रोटी पहुंची न पानी पहुंचा। सिसक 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 मौत किनारे आ लगा। जब उसने मौत की आहट को महसूस किया तो उसने यूं देखा, कोई है, कुछ नहीं नजर आया। फिर उसने यूं देखा, कोई है, उसे कोई नजर नहीं आया। फिर उसने बड़ी नदामत से यूं आसमान की तरफ देखा और कहा और क्या कहा, या मन ला तदुर्रुहु ज़ुनूब वला तनक़ुसुहुल मग़फ़िरा, ऐ वो रब जो माफ करने से घटता नहीं और अजाब देने से बढ़ता नहीं। बेशक मैंने सारी जिंदगी तेरी नाफरमानी की, मुझे सब ने छोड़ दिया है। मेरी बेबसी पे रहम फरमा। मेरी आमद है, तू ना मुझे छोड़ कि तेरे नेक बंदों से मैंने ये सुना हुआ है, तू बड़ा मेहरबान है, मुझे ना छोड़। ये कहते कहते वो मर गया। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, मूसा मेरा एक यार जंगल में मर गया है। एक यार, मेरा एक दोस्त जंगल में मर गया है, उसके जाके जनाजे का इंतजाम करो और लोगों में ऐलान कर दो, जो इसके जनाजे में शरीक होगा आज वो भी बख्शा जाएगा। लोग भागे, आगे देखा तो वो बदमाश। लोग कहने के, मूसा क्या कह रहे हो? ये अल्लाह का वली है, ये वही है जिसे हमने धक्के दे के निकाला, ये वो है। ये कहां से अल्लाह का दोस्त और वली बन गया? ये कहां से ये मर्तबा पा गया? तो अल्लाह ताला से मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या अल्लाह तेरे बंदे ये कह रहे हैं, तू ये कह रहा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, वो ठीक कह रहे हैं, मैं भी ठीक कह रहा हूं। ये ऐसा ही था जैसे ये कह रहे हैं, लेकिन जब इस पर मौत आई, इसने दाएं देखा, इसे कोई नजर ना आया, इसने बाएं देखा, इसे कोई नजर ना आया। फिर इसने बेबसी से मुझे देखा, मेरी तरफ मुतवज्जे हुआ। मूसा देखो, मौत के वक्त की तौबा कबूल नहीं होती, मौत के वक्त की तौबा कबूल नहीं होती, पर अल्लाह जो चाहे कर दे। कहने का मूसा, हर चीज पे कर दे। जब इसने बेबसी से मुझे देखा तो मेरी गैरत ने गवारा न किया, जिसे सब छोड़ दे मैं भी छोड़ दूं। मेरी इज्जत की कसम मूसा, अगर उस वक्त ये पूरी दुनिया की मुझसे बख्शिश मांगता तो इसके आंसुओं के तुफैल में पूरी दुनिया को माफ कर दे। कारून जैसा मुजरिम जमीन में धंस रहा था और मूसा अलैहिस्सलाम की मिन्नतें कर रहा था, माफ कर दे, माफ कर दे। और मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे थे, और पकड़ो, कहता माफ कर दे, कहते और पकड़ो। जब वो सारा जमीन में धंस गया तो मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा बड़ा मजबूत था तेरा दिल, इतनी मिन्नतें सुनकर भी तू ना माना। मेरी इज्जत की कसम, एक दफा मेरी मिन्नत करता मैं बाहर निकाल देता। तुम पुकारो तो सही, मैं ना आऊं तो फिर गिला देना, मेरे बनो तो सही, मेरे बनो तो सही। अब उमर के जमाने में कवैया गाया करता था, रोटी बनाता था, आवाज बुढ़ापा आ गया, आवाज खत्म हो गई, लोगों ने सुनना छोड़ दिया, रोटी बंद हो गई। तो जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में बैठा अल्लाह से कह रहा, या अल्लाह आवाज दी तो रोटी भी मिलती थी, आवाज गई तो रोटी भी गई, तू मेहरबान है, एक मेरे फाके पे रहम फरमा, मेरे रिज्क का बंदोबस्त फरमा।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں سوئے ہوئے تھے تو ان کو خواب میں آواز آئی، میرا ایک بندہ بقیع میں مجھے پکار رہا ہے، اس کی مدد کو پہنچو اے عمر۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا اٹھے، خوف زدہ، نہ سر پہ ٹوپی نہ پگڑی نہ پاؤں میں جوتا، دوڑ لگائی جنت البقیع کی طرف۔ وہ بڑے میاں ایک جھاڑی کے پیچھے بیٹھا اللہ سے باتیں کر رہا تھا۔ جب وہ تیزی سے اندر داخل ہوئے تو قدموں کی آہٹ، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو عمر، اس نے کہا آ گیا عمر کوڑا لے کر پٹائی کرنے۔ وہ بھاگا اٹھ کے، تو عمر نے فرمایا رکو رکو رکو، میں خود نہیں آیا، بھیجا گیا ہوں۔ تو وہ کہنے لگا کس نے بھیجا ہے؟ کہا وہی جس سے باتیں کر رہے تھے اس نے بھیجا۔ تو اس کی ایک چیخ نکلی اور بیٹھ گیا، کہنے لگا میرے رب، ساری زندگی تجھے بھلایا، یاد کیا تو پیٹ کی وجہ سے کیا، یا اللہ، اور تو نے اس پر بھی لبیک کہا، اے اللہ مجھے معاف کر۔ اور اس کی چیخ نکلی اور جان نکل گئی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اس کا جنازہ پڑھایا اور قبر میں اتارا۔ میرا ایک شاگرد ہے کراچی میں، اس کی مسجد کے ساتھ برابر ایک عورت لڑکیاں سپلائی کرتی تھی، غلیظ ترین کام، گندا ترین دھندا۔ اس شاگرد نے میرے بیان کی کیسٹ اس کے بیٹے کو دی کہ بھئی یہ سن لو، پہلے دوستی لگائی پھر کیسٹ دی تھی۔ وہ گھر میں سن رہا ہے، اس کی ماں آتے جاتے اس کے کانوں میں آواز پڑ رہی، وہ بھی آ کے بیٹھ گئی، سنتی رہی، کہنے کی دوبارہ لگاؤ، ساری سن، پھر کہنے ایک دفعہ اور لگاؤ، پھر ساری سن، پھر کہنے لگی یہ کس کی ہے؟ اس نے کہا مجھے بھی نہیں پتا کس کی ہے، مجھے تو مولوی صاحب نے دی ہے۔ اس نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا، مسجد کے دروازے پر آ گئے، لوگ تراویح پڑھ کے نکل رہے تھے، بلا لیا بچے کو، امام کو بلایا، کہا یہ کیسٹ آپ نے دی ہے، کون ہے یہ؟ کہا میرے استاد ہیں طارق جمیل صاحب۔ وہ کہنے کی انہوں نے توبہ کی بڑی اچھی بات کی ہے، کہ میری توبہ قبول ہو سکتی؟ کیا کام کرتی تھی وہ؟ میں دوبارہ زبان پہ لاتے ہوئے شرما رہا ہوں، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی؟ کہا ہاں جی، وہ کہہ رہے ہیں اللہ کہہ رہا ہے تو قبول ہی قبول ہے۔ کہا اچھا پھر میں تیرے سامنے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتی۔ اور اگلے دن اس نے مسجد میں تراویح میں آنا شروع کر دیا۔ تراویح کے بعد جب دعا جو کہتے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے۔ ساری زندگی کام کیا کیا میں نے بتا دیا ہے۔ یہ 5واں روزہ ہے اور وہ روز تراویح کے بعد کہتی یا اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے۔ 29ویں تراویح سجدے میں اللہ نے اٹھا لیا۔ ساری زندگی کیا کر کے گزری اور موت رابعہ بصری جیسی آئی۔ تو میرے عزیزوں، میرے بچوں، میرے بھائیوں، میری بیٹیوں، اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو۔ وہ ہمارا بن گیا تو من کان للہ کان اللہ لہ، ان وجدتنی وجدت کل شیء وان فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء۔ میرا بندہ میری طلب میں آ، میں ملا، سب کچھ ملا، میں نہ ملا کچھ نہ ملا۔ من تقرب تلقیتہ من بعید۔ ساری زندگی نافرمانیاں کر کے ابے کہاں جا رہے ہو؟ یار اللہ کو منانے جا رہا ہوں۔ اور تو کہاں جا رہی؟ بڑی بھی کہ اللہ کو منانے جا رہی ہوں۔ اب اس بڑھاپے میں تیری کون سنے گا؟ دانت تیرے نہیں، دکھتا تجھے نہیں، چلا تجھ سے نہیں جاتا، اب تیری معافی کہاں سے ہوگی؟ اب تیری کون سنے؟ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ اوپر والا کیا کہہ رہا ہے؟ من تقرب الیہ، جو میری طرف آتا ہے، جیسے سہارے سے آ رہا، میں نے لیا چلو مسیح تیرا بنو راضی کر، میں کیا کرتا ہوں؟ تلقیتہ من بعید، میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں۔ میں معافی مانگنے کے لیے جو آ رہا ہے میں اس کا استقبال کرتا ہوں۔ طارق جمیل صاحب نے بہت زبردست بیان کیا، اور اس ویڈیو کا جو ٹائٹل تھا توبہ کے آنسو، تو اللہ تعالیٰ اتنا غفور الرحیم ہے کہ ہم ساری زندگی گناہ کرتے ہیں، ساری زندگی غفلت میں گزار دیتے ہیں، اور ایک دفعہ اگر ہم اپنے رب کو سچے دل سے پکارتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، تو اللہ ہمارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اللہ غفور الرحیم ہے۔
اور میں جیسا کہ ویڈیو کے اندر بھی مولانا طارق جمیل صاحب نے بتایا کہ بنی اسرائیل کا جو نوجوان تھا ساری زندگی غفلت کی زندگی گزاری، اس کو بستی والوں نے بھی نکال دیا، اور جب مرنے کی حالت میں ہے تو اب موت کے ٹائم جو اس نے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول کیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ یہ میرا پسندیدہ بندہ ہے اور اس کا جنازہ پڑھو، نہ صرف اس کا جنازہ پڑھاؤ بلکہ جو اس کا جنازہ پڑھے گا وہ بھی جنت میں جائے گا۔ تو اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی ہمیں مانگنی چاہیے اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا چاہیے، تو خوشی اللہ کو حاصل کرنے میں، جب جس نے اللہ کو حاصل کر لیا اس نے ساری چیزوں کو حاصل کر لیا، یہ دنیا کیا آخرت کی زندگی ہر چیز اس نے حاصل کر لی۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔